अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम असलम। नूर मुकद्दम केस के हवाले से मैंने आपसे पहले भी तज़किरा किया था कि हमने एक कैंपेन स्टार्ट की है जिसमें वज़ीर-ए-आज़म को ख़त तो लिखे जा रहे हैं, पीएम सिटीज़न पोर्टल के ऊपर भी लोग शिकायत दर्ज करा रहे हैं और जो भी वो प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं उससे वो आवाज़ उठाने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसमें दो चीज़ें हैं, क्योंकि हमारा आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। सिस्टम पे एक प्रेशर मेंटेन रहेगा तो ही सिस्टम भी काम करेगा। पता नहीं अब बदकिस्मती से हमारे कल्चर बन गया है कि जब तक मीडिया प्रेशर या आवाम का प्रेशर नहीं आता उस चीज़ को सीरियसली नहीं लिया जाता। बहुत सारे लोग मुझसे रब्ता भी कर रहे हैं और वो लेटर्स भी भेज रहे हैं। मैं कोशिश भी मेरी यही है कि अपनी वेबसाइट पे भी पब्लिश करती रहूं, लेकिन किसी एक की एफ़र्ट काफ़ी नहीं होगी, हमें कंबाइंड एफ़र्ट की ज़रूरत है। आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि आप लोग क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप जिस भी शहर में हैं, जिस भी मुल्क में हैं, पाकिस्तान में है, पाकिस्तान से बाहर हैं, आपने एक वीडियो बनानी है 40 सेकंड्स की या 45 सेकंड्स की। सबसे पहले आपने उसमें अपना नाम बताना है, अपने मुल्क का नाम या शहर का नाम जहाँ पे भी आप मौजूद हैं। उसके बाद आपने अपनी जो भी जज्बात हैं, जैसा भी आप फ़ील करते हैं कि इंसाफ होना चाहिए, वो आपने कम जुमलों में अपनी बात बयान कर देनी है। वज़ीर-ए-आज़म को मुखातिब करना है या सदर पाकिस्तान को मुखातिब करना है या आर्मी चीफ़ को मुखातिब करना है, वो आपने अपना पैगाम रिकॉर्ड करा के मुझे आपने ईमेल कर देना है, या फ़याज़ को कर दें, या साकिब बशीर साहब को कर दें, मुबशिर लुकमान साहब को कर दें, महरीन को कर दें, किसी को भी कर दें। आपने हम तक ये पैगाम पहुंचाना है और हम आपका ये पैगाम अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करते हुए जो आला सियासी शख्सियत हैं उन तक भी पहुंचाने की कोशिश करेंगे, और फिर जो हमारी जो शॉर्ट वीडियोस हैं उसमें भी इसको शेयर करेंगे। अब एक ये वीडियो का तरीका, क्योंकि इससे पहले लेटर्स की बात हो रही थी, और अगर हम वीडियो की फॉर्म में इस पैगाम को आम करने की कोशिश करेंगे तो आई थिंक उसका इम्पैक्ट भी एक अच्छा रहेगा। तो आप लोग जो लोग बना सकते हैं वो वीडियो बनाएं, जो ख़त लिखना चाहते हैं वो ख़त लिखें, लेकिन इस इशू को हमने दबने नहीं देना, क्योंकि इस इशू को दबाने की कोशिश बहुत की जा रही है। भले से मैं आप लोगों को कभी डिसहार्ट नहीं करना चाहती, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें इसको उस तरह से अब फोकस नहीं दिया जा रहा, क्योंकि ऑब्वियसली ये सारे जो चैनल्स होते हैं, टीआरपीज़ का भी मसला होता है और सब कुछ, और एक ख़बर जब पुरानी होती जाती है तो फिर मेन स्ट्रीम मीडिया का भी उसमें इंटरेस्ट, दिलचस्पी ख़त्म होती जाती है। तो जिस दिन कार्रवाई होती है अदालती, उस दिन तो कोई ख़बर होती है, लेकिन आम डेज़ में ऐसी कोई ख़बर नहीं होती। इसी तरह से उस्मान मिर्ज़ा का जो केस है उसकी भी आपने देखा होगा कि अब आपको कोई कहीं से भी आवाज़ नहीं आती। उसका वो कितना खौफनाक केस है, उसमें किस कदर ताकत का बेजा इस्तेमाल किया गया है और किस कदर एक इंसान ने ना खुदा बनने की कोशिश की है। लेकिन अब आप देखते होंगे कि उसकी कोई बात नहीं हो रही। कुरतुलैन बलोच का केस आप ये भी देख रहे होंगे कि उसकी भी कोई बात नहीं हो रही, और यकीन मानिए मुझे डर है कि नूर मुकद्दम के केस के साथ भी यही हो सकता है। इसलिए हमें पहले से ही ये स्टेप्स उठाने हैं। आप लोग वीडियोस बना के भेजें। दूसरा, आप लोग चूँकि पाकिस्तान के जितने भी स्टार्स हैं उन सब के आप फॉलोअर्स भी हैं, इन्फ्लुएंसर्स के भी फॉलोअर्स हैं, आपने उन सब को टैग करना है और उन सबको ये मैसेज करना है। और मैं भी इस वीडियो के तवस्सुत से जितने भी पाकिस्तान के हमारे बड़े स्टार्स हैं, माहिरा ख़ान हैं, हुमायूं सईद हैं, शान हैं, रीमा हैं, और जितने भी हमारी ड्रामा इंडस्ट्री के लोग हैं, इवन महविश हयात हैं जो कि दीगर इश्यूज़ पे बड़ा बात करती हैं, अरमीना ख़ान हैं जिनको मैंने देखा है कि सोशल इश्यूज़ पे बोलती हैं, लेकिन इस इशू पे वो लोग खामोश हैं, जिसकी मुझे समझ नहीं आ रही कि एक आधी ट्वीट के बाद उसके बाद आज तक उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से नूर मुकद्दम केस के ऊपर बात नहीं की जा रही। और भी अगर आप बात करें, जैसे निगहदात हैं वो बात करती हैं सोशल इश्यूज़ के ऊपर, जबरान नासिर हैं वो बात करते हैं। मैं चाहूँगी कि आप लोग इसको प्लीज़ दबने ना दें इस इशू को, क्योंकि आपकी बात लोग ज़्यादा सुनते हैं, आपके फॉलोअर्स ज़्यादा हैं। इसी तरह से जो इन्फ्लुएंसर्स काम कर रहे हैं, इवन जो टिकटॉकर्स मेरी वीडियोस देख रहे होते हैं, टिकटॉक के ज़रिए से भी आप लोगों पे ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि आप लोग पॉजिटिव कंटेंट भी बनाएं और आवाम को ये अवेयरनेस भी दें, क्योंकि टिकटॉक गांव देहातों में हर जगह पहुंचा हुआ है पाकिस्तान में, वहाँ पे ज़्यादा देखा जाता है। तो आप लोग भी नूर मुकद्दम के लिए लोगों को मोटिवेट करें कि नूर मुकद्दम केस में इंसाफ होना ज़रूरी है और हमें नूर मुकद्दम के लिए आवाज़ उठानी है। बाकी तरीक़ाकार वही है कि आप लोगों ने लेटर्स लिखने हैं, आप लोगों ने वीडियोस बनानी है, और जिस भी तरह से आप जिस भी कैपेसिटी में इस केस के बारे में आवाज़ उठा सकते हैं वो उठानी है। दूसरा, मैंने एक और चीज़ नोटिस की थी कि जब भी अदालती कार्रवाई होती है तो वहाँ पे मीडिया के लोग होते हैं,
ابھی تک پاکستان میں ایک بھی پروٹیسٹ جو ہے، ایک کچھ شروع میں ہوئے ہیں جولائی کے مہینے میں، لیکن مزید میں نے دیکھا کہ کوئی وہاں پہ لوگ نہیں جاتے، جو سول سوسائٹی ہے وہ نہیں جاتی، عام لوگ نہیں جاتے، انفلوئنسرز نہیں جاتے۔ آپ کو وہاں پر جانے کی ضرورت ہے تاکہ شوکت مقدم صاحب کو بھی پتہ چلے کہ ان کے ساتھ پاکستان کھڑا ہے۔ میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ لوگ پلیز، میں نے پہلے بھی آپ لوگوں سے ریکویسٹ کی تھی کہ یہ جتنے بھی کورٹ کے سیشنز ہو رہے ہیں، عدالتی کارروائیاں ہو رہی ہیں، جب ہیئرنگ ہوتی ہے تو آپ لوگ پلیز وہاں پہ جو اسلام آباد کے رہائشی ہیں وہ ضرور جایا کریں سولیڈیرٹی کے لیے۔ یہ ایک چیز ہو سکتی ہے۔ اور دوسرا، آبویسلی میں نے جو ہماری سیاسی شخصیات ہیں، ہمیشہ انہوں نے سیاسی بیان بازی میں تو سب لوگ ہی آگے رہتے ہیں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے، لیکن اس کیس میں وہ بھی چپ ہیں۔ تو بہنیں بیٹیاں تو آبویسلی آپ کی بھی ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کو نور مقدم کیس کو دبنے نہیں دینا چاہیے، اس کے اوپر مسلسل بات کرنا بہت ضروری ہے۔ آنے والے کچھ دن، ویسے تو ہم آپ کو کافی عرصے سے کہہ رہے ہیں، لیکن کسی نہ کسی وجہ سے یہ ملزمان جو ہیں وہ ایج حاصل کر لیتے ہیں، اور ابھی لاسٹ جو پیشی ہوئی ہے اس میں بھی ان کو یہ ایج مل گیا ہے کہ پہلے یہ اپنے کسی وکیل کا کہہ دیتے ہیں کہ وہ لاہور میں ہوتے ہیں اور ان کے ابھی آئے نہیں ہیں اور یہ نہیں ہوا، لیکن اب شاہ خاور صاحب جو کہ شوکت مقدم صاحب کے وکیل ہیں، ان کی طبیعت ناساز تھی، اس کی وجہ سے ایک ہیئرنگ جو ہے اس پہ اثر آیا ہے۔ لیکن میں یہ سمجھوں گی کہ اب چاہے جتنا بھی ٹائم ویسٹ کر لیں، کتنا ٹائم ویسٹ کر سکتے ہیں، یہ لوگ زیادہ ٹائم نہیں ویسٹ کر سکتے۔ اب سپٹمبر سے بات اکتوبر تک چلی جائے گی، اکتوبر سے نومبر تک چلی جائے گی، لیکن انصاف تو ہونا ہی ہے اور وہ ایویڈنس کی روشنی میں ہونا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گی کہ یہ جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں اس کے اوپر بھی ہم نے بات کرنی ہے اور آواز اٹھانا نہیں چھوڑنی، کیونکہ جب آپ لوگ اس بات کو دیکھنا چھوڑ دیں گے، جب آپ اس کا تذکرہ کرنا چھوڑ دیں گے، مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ویوز سے، لیکن ایسے بہت سارے یوٹیوبرز ہوں گے جو صرف اس وجہ سے ویڈیوز بنا رہے ہوں گے کہ نور مقدم کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ایک دن آئے گا وہ اگر آپ دیکھنا چھوڑ دیں گے وہ ویڈیوز بنانا چھوڑ دیں گے۔ میں آپ کو بڑے وثوق سے یہ بات کہہ رہی ہوں، اس لیے پلیز آپ لوگ اپنا انٹرسٹ اس کیس میں رکھیں۔ اور اوورسیز پاکستانی تو بڑی ایفرٹ کر رہے ہیں، جو یہاں پہ رہنے والے پاکستانی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ کچھ ایفرٹ کریں، کچھ پروٹیسٹ وغیرہ ارینج کریں۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، باقی شہروں میں بھی پروٹیسٹ ہونے چاہیے اسپیڈی ٹرائل کے لیے، اور ہماری جتنی بھی بہنیں بیٹیاں ہیں جن کے اوپر اس طرح کے مظالم ہوئے ان سب کے لیے آواز اٹھانی چاہیے تاکہ یہ ایشوز دبنے نہ پائیں۔ اب عورت مارچ کہاں ہے؟ میرا عورت مارچ سے سوال ہے کہ ویسے میں آپ کا جو بھی ماننا ہے یا جو بھی آپ کی کاز ہے میں اس کو سپورٹ کرتی ہوں، خواتین کو حقوق ملنے چاہیے، سب کچھ ملنا چاہیے، لیکن اب جب نور مقدم بھی آپ کے پروٹیسٹ میں جاتی تھی، آج آپ لوگوں نے اس کے لیے کتنے پروٹیسٹ کیے ہیں؟ میرا عورت مارچ والوں سے سوال ہے۔ آپ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ جو انفلوئنسرز ہیں، بڑی اچھی پکچرز بھی آ رہی ہیں، کھانے کی پکچرز آ رہی ہیں، موویز کی پکچرز آ رہی ہیں، منی ہائسٹ کی بات ہو رہی ہے، لیکن نور مقدم کے لیے کتنے لوگ بات کر رہے ہیں؟ تو اپنے اس وقت گریبان میں جھانکنا بہت ضروری ہے کہ خواتین نے نور مقدم کے لیے کیا کیا ہے۔ مرد حضرات بھی سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن خواتین کہاں ہیں؟ وہ عورت مارچ کہاں ہے؟ وہ خواتین کے حقوق پہ بات کرنے والی لڑکیاں کہاں ہیں؟ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کیا کر رہا ہے؟ وہ کیوں چپ ہے؟ وہ کیوں تماشا دیکھ رہا ہے؟ وہ کیوں نہیں بات کر رہا ہے اس کے اوپر کہ اسپیڈی ٹرائل ہونا چاہیے؟ ہماری جو شیری مزاری صاحبہ ہیں وہ کتنی اپڈیٹڈ ہیں اس کیس سے؟ تو یہ اس وقت بڑا ضروری ہے کہ وہ تمام لوگ جو آج تک خواتین کے حقوق کی بات کرتے رہے، جو رول آف لاء کی بات کرتے رہے، آج ہم دیکھ رہے ہیں ان کے عمل کی طرف کہ کیا وہ نور مقدم کے لیے، قرۃ العین بلوچ کے لیے، باقی جو ہماری بہنیں بیٹیاں ہیں ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، وہ چپ ہیں۔ اگر وہ چپ ہیں تو پھر اس کا مطلب کہ آپ نیکسٹ ٹائم ان کے احتجاج میں مت جائیے گا، ان کے جلسوں میں شریک مت ہوئیے گا، کیونکہ پھر ان کا کوئی ایجنڈا ہو سکتا ہے، وہ یقیناً کسی کے حقوق کے لیے بات نہیں کر سکتے۔ لیکن آج ان کے پاس موقع ہے کہ وہ ثابت کریں کہ وہ کچھ کر رہے ہیں، اور ان کا جو جذبہ ہے، جو ان کا ایجنڈا ہے، وہ صرف ملک کی خدمت ہے، ملک میں خواتین کے حقوق کی بات کرنا ہے، تو پھر وہ نور مقدم کے لیے بھی بات کریں گے۔ لیکن وہ چپ ہیں، ان کے صرف یہ نہیں کہ ان کو یہ احتجاج نہیں کر رہے، اوبیسلی کرونا بھی ہے، ہمیں ایس او پیز کا بھی خیال رکھنا ہے، لیکن آپ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز تو استعمال کر سکتے ہیں نا، وہ بھی نہیں ہو رہے۔ عورت مارچ کی کتنی ریپرزینٹیٹیوز ہیں اسلام آباد میں بڑی ایکٹیو ہیں جو کہ اس ہیئرنگ میں جاتی ہیں؟ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ عورت مارچ کی کچھ جو لابی ہے وہ سپورٹ کرتی ہے ملزمہ عصمت کو؟ اگر ایسا ہے تو پھر مجھے سمجھ آتی ہے، اگر آپ لوگ نور کے ساتھ ہیں تو پھر آپ لوگوں کو ہیئرنگ میں بھی آنا چاہیے، پھر آپ لوگوں کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز سے بھی ہمیں پتہ چلنا چاہیے۔ اب عفت عمر وہ خواتین کے حقوق کے اوپر بات کرتی ہیں، وہ بھی بالکل خاموش ہیں۔ باقی بھی بہت ساری خواتین ہیں جو کہ
ان کی عورت مارچ کی ریپرزنٹیٹیوز ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی, میں آپ کو کوئی بلیم نہیں کرنا چاہتی, نہ میں کسی لڑائی کو دعوت دینا چاہتی ہوں, میں اس طرح کے پیٹی ایشوز میں نہیں پڑھنا چاہتی, لیکن اپنے عمل سے ثابت کیجیے کہ آپ خواتین کے حقوق پہ بات کر رہی ہیں. اور نور مقدم کا کیس ٹیسٹ کیس ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ جنگ شروع کیجیے, ہم سب آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور پھر آپ کے مارچ کو کوئی بری نظر سے, بدنیتی سے نہیں دیکھے گا, آپ کے مارچ کا احترام کرے گا اگر آپ نور کو انصاف دلانے میں پیش نظر آئیں گی. تو یہ میں نے ایک چھوٹی سی اپیل کرنی تھی آپ لوگوں سے. باقی دعائیں اور جتنی میں جس کیپیسٹی تک اس کے لیے آواز اٹھا سکتی ہوں نور کے لیے اٹھاتی رہوں گی. پاکستان زندہ باد.